أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا، دکھا ہمیں، بتا ہمیں، چلا ہمیں، اور ثابت قدم رکھ ہمیں، الصراط المستقیم، سیدھے رستے پر. یہ ایک دعا ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو سکھائی ہے کہ جو سب سے بڑی دعا تمہاری ضرورت ہے وہ ہدایت اور صراط مستقیم پر چلنے کی دعا ہے. جو بہت بڑی ضرورت، انسانی ضرورت ہے جسے وہ اللہ تعالیٰ سے مانگے، وہ ہدایت کی دعا ہے. اور اسی وجہ سے اس سورت کو سورت تعلیم المسئلہ بھی کہا جاتا ہے، مانگنے کا طریقہ بتانے والی سورت. پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کیجئے، اللہ کے ساتھ اپنے تعلق کا ذکر کیجئے، اور پھر اس تعلق کے بعد پھر اپنے رب سے ہدایت کی دعا مانگیے. یہاں پہ دو باتوں کا تذکرہ ضروری ہے. پہلی بات یہ ہے کہ ایاک نعبد، ہم تیری ہی بندگی کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. اگر نعبدوں میں عبادت سے مراد عبادت کے وہ تمام طریقے ہیں، نماز، روزہ، تسبیح، سجدہ، دعا، یہ زکوٰۃ، یہ حج، یہ عمرے، اگر یہ عبادات یہاں پہ مراد ہیں تو یہی تو وہ صراط مستقیم ہے. لہذا اس کے بعد پھر صراط مستقیم مانگنا، جبکہ پہلے اس بات کا اعلان ہو چکا ہو کہ ہم یہ کرتے ہیں. ایاک نعبد، ہم تیری بندگی کرتے ہیں، یعنی تیری عبادت کرتے ہیں، اور عبادت میں وہ ساری چیزیں شامل ہیں. اس کے بعد ہدایت کی دعا کا معنی کیا بنتا ہے سوائے اس کے کہ ہم اس کا یہ معنی لے لیں کہ اہدنا، ثبتنا، ہمیں اس صراط مستقیم پر ثابت قدم رکھ. اور یہ معنی درست بھی ہے، لیکن اس سے زیادہ درست معنی جس کی ہم نے پہلے تشریح کی تھی کہ نعبدو میں جو بنیادی بات ہے وہ ایک بات، ایاک نعبدو، اے اللہ ہم تیری ہی اطاعت کرتے ہیں، بس تو ہمیں حکم دے اور ہم مانیں. ہم کسی اور کو اس بات کا اہل نہیں سمجھتے کہ وہ مطاع مطلق بنے. ہم اس بات کا اعلان کرتے ہیں کہ ہمارے نزدیک مطاع مطلق صرف تیری ذات ہے. اور اگر ہم تھوڑی سی وضاحت کریں اس بات کی تو گویا کہ یہ
اجمالی طور پر ایک ڈکلریشن ہے، ایک اعلان ہے. اجمالی اعلان پہلے ہوتا ہے، تفصیلات بعد میں طے ہو جاتی ہیں. تو ایاک نعبد گویا کہ اللہ تعالیٰ کی توحید ماننے کا اعلان ہے، اور توحید ماننے کا اعلان یہ تب ہوگا جب نعبدو میں اطاعت کی بات ہو، کہ ہم تیری اطاعت کرتے ہیں، بس تو ہمیں حکم دے، جو بھی حکم دے، سجدہ میری طرف کرو یہ حکم دے، میرے نام کی نظر و نیاز دو یہ حکم، مجھ سے ہی ڈرو، میرا ہی خوف اور میرا ہی ڈر اپنے دل کے اندر رکھو، مجھ ہی سے دعائیں مانگو، میری طرف ہی سجدہ کرو، تو یہ ساری باتیں ہم مانیں گے. لیکن ان ساری باتوں کو اجمالاً ذکر کرنا، یہ نہ سجدے میں یہ اجمال آتا ہے، اور نہ روزے میں، نہ زکوٰۃ میں، نہ کسی اور عبادت میں، یہ صرف اور صرف یہ ساری اجمالی باتیں اگر جمع ہو سکتی ہیں تو اطاعت میں جمع ہو سکتی ہیں، کہ ہم تیری ہی اطاعت کرتے ہیں، تیری ہی بات مانتے ہیں، ماننے والے ہیں. لہذا یہ اس بات کو مزید تقویت دیتی ہے، یہ ربط، کہ عبادت میں جو مطلقاً جب عبادت کا ذکر کیا جاتا ہے تو اس سے مراد ہوتا ہے اطاعت، اس کا معنی اطاعت. یہ پہلی بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اہدنا، ہدایت کا معنی کیا ہے؟ ہدایت ایک عجیب لفظ ہے، اور میں نے جتنا سوچا اس معاملے میں، سوائے ایک آیت کے مجھے کوئی ایسی آیت نہیں ملی کہ جس میں ہدایت دینے کی نسبت اللہ، رسول اور کتاب کے علاوہ کسی کی طرف کی گئی ہو، سوائے ایک آیت کی کہ جس میں قرآن مجید میں ذکر ہے کہ وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا، ہم نے بنی اسرائیل سے کچھ ائمہ منتخب کیے، وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً، ہم نے ان میں سے کچھ لوگوں کو امامت کا مرتبہ عطا کیا، یہدون بامرنا، جو لوگوں کی رہنمائی کرتے تھے ہماری حکم کے مطابق، لما صبروا وکانوا بآیاتنا یوقنون. اب ان لوگوں سے کون مراد ہیں؟ ممکن ہے پیغمبر مراد ہوں، اور ممکن ہے پیغمبروں کے علاوہ پیغمبروں کے شاگرد اور وارثین مراد ہوں، پیغمبری علم کے وارث مراد ہوں. اس کے علاوہ باقی جتنی بھی آیات آپ ہدایت کے بارے میں پورے قرآن مجید میں دیکھیں، تو یا تو ہدایت کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف کی گئی ہے، اور یا ہدایت کی نسبت قرآن اور پیغمبر کی طرف کی گئی ہے، اور ہادی یا تو اللہ تعالیٰ ہے اور یا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور یا قرآن ہے. اکبر الہ آبادی نے جو فرمایا تھا، مغوی تو ملیں گے تجھے شیطان سے بدتر، مغوی تو ملیں گے تجھے شیطان سے بدتر، ہادی نہ ملے گا کوئی قرآن سے بہتر. قرآن بھی ہادی ہے، ہدایت. قرآن کے علاوہ اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو لوگ ہیں ان کو دائی تو کہا گیا ہے قرآن میں، دائی، ادعو الی سبیل ربک عام حکم ہے، ولتکن منکم امۃ یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر، تم میں سے کچھ لوگ دائی الی الخیر بنے. تو دائی کا لفظ تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کے لوگوں کے لیے آیا ہے، لیکن ہادی کا لفظ، یہ قرآن میں کبھی ہمیں حکم نہیں دیا گیا کہ تم ہادی بن جاؤ، ہادی بن جاؤ. مہتدی، مہتدی تو کہا گیا ہے، مہتدی کا معنی ہدایت یافتہ. اما اللہ یہدی الا ان یہدا، اما اللہ یہتدی الا ان یہدا،
یا جس طرح امام مہدی کے بارے میں احادیث میں وارد ہوئی کہ قرب قیامت میں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے ایک شخص امت مسلمہ میں پیدا ہوں گے جو مہدی ہوں گے. مہدی ہدایت یافتہ, مہدی کا معنی ہدایت دینے والا نہیں, مہدی کا معنی ہے جو خود ہدایت یافتہ ہو, جس نے ہدایت کو پا لیا ہو. اس کا معنی یہ ہے کہ یہ ہدایت ایک ایسی رہنمائی ہے یا یہ رہنمائی کی ایک خاص قسم ہے جو اللہ تعالیٰ یا جو وحی کے ساتھ خاص ہے. وہاں بھی یہدون بامرنا ہے, وجعلنا منہم ائمت یہدون بامرنا, بامرنا ہمارے حکم کے ذریعے وہ ہدایت دیتے تھے, ہمارے حکم کے مطابق وہ ہدایت دیتے تھے. اس لیے میں نے جتنا بھی سوچا ان آیات میں اور میرے ذہن میں ہدایت کا جو معنی آیا میں وہ پہلے بیان کروں گا, اگرچہ سب سے پہلے تو وہ معنی لینا چاہیے جو لوگوں نے بیان کیا ہے. ان آیات کو جمع کر کے میرے ذہن میں یہ آتا تھا کہ اصل میں شاید واللہ عالم ہدایت کا معنی درست, مستند, جامع اور افراط اور تفرید سے پاک رہنمائی. ایک انسان جو پیغمبر نہ ہو, چاہے وہ کتنی بھی بڑی شخصیت ہو, وہ پیغمبر جیسی رہنمائی ہر موقع پر نہیں کر سکتا. یہ تو پہلے سے آپ اس کو کہیں کہ مفروغ عنہ با انڈرسٹوڈ ہے, یہ پہلے سے سب کو پتا ہے کہ پیغمبر جس موقع پر جس طرح رہنمائی کر سکتا ہے, یا قرآن جس موقع پر جس طرح رہنمائی کر سکتا ہے, اور اللہ تعالیٰ تو خود, اس میں تو کوئی بات نہیں, لیکن پیغمبر بھی جس طرح رہنمائی کر سکتا ہے, اسی طرح رہنمائی غیر پیغمبر, چاہے وہ کتنی بڑی شخصیت ہو, وہ اتنی سر رہنمائی, ظاہر ہے کہ اس کی رہنمائی کا لیول یا اس کے جو کمالات ہے اس رہنمائی کے اندر, یا جو موقع رہنمائی کا, یا جو جامع انداز کے ساتھ رہنمائی ہوتی, یا جو افراط اور تفرید سے پاک رہنمائی ہوتی ہے, یا جو مستند رہنمائی, اس میں آپ کوئی بھی لفظ لے لیں, یہ تین چار الفاظ میں نے سوچ سمجھ کر ادا کیے. مستند رہنمائی, اتھینٹک رہنمائی, ظاہر ہے کہ ہم جو رہنمائی کریں گے وہ ایسی مستند نہیں ہوگی جس طرح پیغمبر کی ہے. پیغمبر کو تو اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہی اس لیے, ان کی رہنمائی مستند رہنمائی ہے. پیغمبر کی رہنمائی جامع رہنمائی ہے, کمپریہنسیو ہے, اس میں کسی کمی بیشی کا امکان نہیں ہوتا, کوئی کمی بیشی اس میں نہیں آتی. پیغمبر کی رہنمائی جامع ہوتی ہے, مکمل ہوتی ہے, اور پیغمبر کی رہنمائی درست اور معتدل رہنمائی ہوتی ہے, اس میں افراط اور تفریط نہیں ہوتی, اس میں کمی بیشی, ایک طرف لڑک جانا کہ کسی چیز کی اہمیت کو کم کر دیا یا کسی چیز کی اہمیت کو اس کی حد سے زیادہ بڑھا دیا, ایسی باتیں ہماری رہنمائی میں تو ہو سکتی ہیں. بڑے سے بڑے عالم ہو, بڑی سے بڑی شخصیت ہو, اس سے یہ ممکن ہے کہ وہ کسی موقع پر ایک خاص بات کی طرف زیادہ, اس کو زیادہ اہمیت دے, حالانکہ وہ اتنی اہمیت والی نہیں ہوتی جتنی اہمیت والی کوئی دوسری بات ہو سکتی ہے. شاید اس کو زیادہ اہمیت, اس کی زیادہ اہمیت بتانے میں اس سے کوئی کمی بیشی ہو جائے, لیکن پیغمبر سے یہ کمی بیشی نہیں ہو سکتی. پیغمبر بالکل اس اعتدال کے رستے پر, مکمل طور پر اس اعتدال کے رستے پر ہوتا ہے. البتہ جو مجددین ہوتے ہیں, مجددین ملت کے مجدد جو لوگ ہوتے ہیں, وہ اس اعتدال میں پیغمبر کے قریب ہوتے ہیں, پیغمبر جیسے نہیں ہوتے, پیغمبر کے قریب ہوتے ہیں. اور جو جتنا دور ہوتا جاتا ہے وہ اتنا وہ ایک طرف لڑک جاتا ہے, جس طرح ہمارے دور کے لوگ ہیں, کوئی ایک طرف لڑک جاتا ہے, کوئی دوسری طرف لڑک جاتا ہے, کوئی کسی غیر اہم کو اہم بنا لیتا ہے, کوئی کسی اہم کو غیر اہم بنا لیتا ہے, واللہ عالم. لیکن بہرحال مجھے لگتا ایسا ہے کہ ہدایت کا یہ لفظ جو اللہ تعالیٰ نے دوسرے لوگوں کے لیے اس کا استعمال نہیں فرمایا, اور صرف اللہ
صرف قرآن اور صرف پیغمبر کے لیے اس کا استعمال کیا کہ وہ ہادی ہیں، باقی لوگ بھی رہنمائی کرنے والے تو ہیں، بتانے والے تو ہیں، سمجھانے والے تو ہیں، ان کو قرآن میں اور سنت میں فقہا کہا گیا ہے، فقاہت کہی کا لفظ استعمال ہوا ہے، علم کا لفظ استعمال ہوا ہے، دعوت کا لفظ استعمال ہوا ہے، نصرت کا لفظ استعمال ہوا ہے، کونو انصار اللہ، لیکن ہدایت کا لفظ کہ تم ہادی بن جاؤ یہ کہیں استعمال نہیں ہوا، اور شاید اس کی وجہ یہ ہو، واللہ تعالی عالم. عام طور پر علماء نے جو ہدایت کا معنی لیا ہے وہ تین معنی لیے ہیں ہدایت کے. ایک لغوی معنی ہے، لغت میں ہدایت کا معنی ہے میلان، کسی جانب مائل ہونا، انابت، دل کی توجہ کسی طرف ہو جائے، دل کسی طرف مائل ہو جائے، جھک جائے، ذہن اور فکر اور طبیعت ایک طرف متوجہ ہو کہ بھائی یہ بات ٹھیک ہے، اس بات کی طرف متوجہ ہونا چاہیے، یہ کام کرنا چاہیے، اس جگہ جانا چاہیے، اسی کو کہتے ہیں میل. یہ اردو والا میل نہیں، عربی والا میل، المیل، میلان جس کو کہتے ہیں، میلان، توجہ، انابت اس کو کہتے ہیں، انابت. اور یہ ہدایت کے لیے بنیادی شرط ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَنْ يُنِيب، اللہ تعالیٰ اپنی طرف ان لوگوں کو رہنمائی کرتا ہے، ان لوگوں کی رہنمائی اپنی طرف، ان کو توفیق دیتا ہے اپنی طرف جانے کی کہ جن لوگوں کے دلوں میں انابت ہو، جن لوگوں کے دلوں میں تڑپ ہو، جذبہ ہو، طلب ہو، ہدایت طلب کرنے کا جذبہ ہو، ہدایت طلب کرنے کی ایک تڑپ ہو، ہدایت طلب کرنے کی طرف میلان ہو، دل متوجہ ہو کہ ہمارے ہدایت ہو جائے، ہمیں راستہ ملے. ان لوگوں کو راستہ ملتا ہے جو راستہ ملنے کی تڑپ لیے ہوئے ہوتے ہیں. اور صرف متوجہ ہونے کے لیے بھی اس لفظ کا استعمال ہوتا ہے، جس طرح قرآن مجید میں ہے کہ وَاكْتُبْ لَنَا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ انا ہدنا الیک، ہم تیری طرف آ رہے ہیں، تیری طرف متوجہ ہیں، تیری طرف ہمارا میلان ہے، ہمارے دل تیرے طرف جھکے ہوئے ہیں، لہذا ہمارے لیے دنیا اور آخرت میں حسنات لکھ دیجئے. یہ معنی. دوسرا معنی ہدایت کا ہے اراءت، دکھانا، راستہ بتلانا، ہدایت کرنا، کسی کو راستہ بتانا. کوئی شخص آپ سے پوچھتا ہے، کسی سے پوچھتا ہے فلان جگہ کون سا راستہ، آپ کہتے ہیں وہ راستہ جاتا ہے. اس دکھانے اور بتلانے، راستے کے بتلانے کے ساتھ پھر اس راستے پر چلنا ضروری نہیں ہے. آپ کسی کو راستہ بتا دیتے ہیں تو ضروری نہیں ہے کہ وہ اس راستے پر جائے، وہ نہیں جاتا، لیکن اس نے دیکھ لیا، اس نے پوچھ لیا، آپ نے بتا دیا. اور ہدایت کا ایک تیسرا معنی ہے راستے پر چلانا، جس کو توفیق کہتے ہیں، توفیق کہتے ہیں، راستے پر چلانا، راستہ بتانا اور راستے پر چلانا، اسی کو توفیق کہتے ہیں. اور ہدایت ان تینوں معنوں میں مستعمل ہے، بلکہ کئی استعمالات قرآن پڑھنے کے بعد ذہن میں آتے ہیں کہ اور استعمالات بھی ہیں ہدایت کے. جب نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہدایت کی، تو اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے راستہ دکھایا، یہ معنی بھی ہے، یہ معنی بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے توفیق دے دی اور وہ اس راستے پہ چل پڑا، اور یہ معنی بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے توفیق بھی دی اور توفیق کے بعد اس کو استقامت بھی دی، اس راستے پر اس کو برقرار بھی رکھا. یہ تینوں معنی اس کے ہو سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ بھی ہو سکتے ہیں جس کی ہم تفصیل بیان کریں گے. لیکن جب پیغمبر کی طرف یا قرآن کی طرف ہدایت کی نسبت ہوتی ہے، قرآن ہدایت کرتا ہے، ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم،
یہ قرآن اس رستے کی طرف رہنمائی کرتا ہے جو سب سے زیادہ درست راستہ ہے، جو سب سے زیادہ درست اور سب سے زیادہ صحیح راستہ ہے، اقوم، جس کی بنیادیں مضبوط ہیں، جو مضبوط بنیادوں پر اور مضبوط دلائل پر اس کی عمارت کھڑی ہے۔ تو قرآن کی ہدایت کا معنی ہے کہ قرآن راستہ دکھاتا ہے۔ وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اور اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، تو سیدھے رستے کی طرف رہنمائی کرتا ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیدھے رستے کی طرف رہنمائی کرتے ہیں، عام لوگوں کو رہنمائی، ماننے والوں، نہ ماننے والوں، اپنوں، پرایوں، جتنے بھی ہیں، سب کو رہنمائی۔ اور جب اللہ تعالیٰ کی طرف اس کی نسبت ہو اور بندے سے یا قرآن مجید سے وہ نسبت نفی کی جائے کہ میں کرتا ہوں تو نہیں کرتا ہدایت، جس طرح قرآن میں فرمایا انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، انک لا تہدی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو ہدایت نہیں کر سکتا، تو راستہ نہیں دکھا سکتا، ولکن اللہ یہدی، لیکن اللہ تعالیٰ راستہ دکھاتا۔ تو پھر اگر پیغمبر راستہ نہیں دکھاتا تو پھر پیغمبر کو بھیجا تو اسی لیے ہے کہ وہ راستہ دکھائے۔ اس کا معنی یہ ہے کہ وہیں پہ ہدایت سے مراد توفیق ہے۔ انک لا تہدی، تو کسی کو توفیق نہیں دے سکتا، ایمان کی توفیق دینے والا اور ایمان کے رستے پر چلانے والا تو نہیں، تو صرف بتانے والا ہے، تو صرف لوگوں کو سمجھانے والا ہے، راستہ دکھانے والا ہے، راستے پہ چلانے والا نہیں۔ انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، یہ توفیق یہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، وہ جس کو چاہے وہ اس کو دے دیتا ہے، اور کس کو دیتا ہے، وہ ہوا عالم بالمہتدین، اس کو پتہ ہے کہ ہدایت یافتہ کون ہے، کس کو ہدایت یافتہ ہونا چاہیے، اسے اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ ایک دوسرے انداز سے ہم دیکھیں ہدایت کی بات کو، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہدایت ہوتی ہے اس کی کئی اقسام ہے، یا اس کے کئی درجات ہیں، یا اس کے کئی مراتب ہیں، سٹیجز ہیں، درجات ہیں۔ ایک ہدایت ایسی ہے جو انسانوں کو تو کیا عام مخلوقات کے لیے عام ہے، عام مخلوقات کے لیے۔ فرعون نے موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا تھا فمن ربکما یا موسیٰ، موسیٰ تم دونوں کا رب کون ہے؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا ربنا الذی اعطا کل شیء خلقہ ثم ہدا، ہمارا رب وہ ہے جس نے ہر چیز کو اس کے مطابق، اس کی ضروریات یا اس کی زندگی گزارنے کے مطابق، جس چیز کے لیے، جس چیز کو اس نے جس ماحول کے لیے پیدا کیا، جس کام کے لیے پیدا کیا، اسے اس کی تخلیق بھی دے دی، اڑنے والوں کو پر دے دیے اور تیرنے والوں کو جو دوسرے پر دے دیے وہ اس پر سے مختلف ہیں جو پانی میں رہنے والوں کے لیے ہیں، اور زندگی زمین پر زندگی گزارنے والے اور زمین کے تہوں کے اندر زندگی گزارنے والے ان کے لیے الگ الگ، جن کو اڑانا تھا ان کے لیے اڑنے والے پر دے دیے، جن کو نہیں اڑانا تھا ان کو نہیں دیے۔ الذی اعطی کل شیء خلقہ، ہر چیز کو اس کے مناسب تخلیق اس کی کر دی، اس کو اس کی تخلیق دے دی، اس کو وہ شکل دے دی، اور ثم ہدا، پھر ہر چیز کو اس کی زندگی گزارنے کا طریقہ بتایا۔ پرندے کو اڑنا کسی کالج و یونیورسٹی میں کسی نے نہیں بتایا، بکری کے بچے کو اور انسان کے بچے کو چوسنا، دودھ نکالنا ماں کے تھنوں سے، یہ کسی نے سکھایا نہیں تھا، بس اس نے سیکھ لیا تھا۔ اعطا کل شیء خلقہ ثم ہدا، اللہ نے سکھایا۔ واوحى ربک الی النحل، شہد کی مکھی کو اللہ تعالیٰ نے تعلیم دی، کسی نے تعلیم نہیں دی، انسان ایسی تعلیم دے نہیں سکتے، پوری دنیا میں یہ ہو نہیں سکتا کہ ایک ہی کالج میں
آپ 10 انسانوں کو انجینئرنگ کی تعلیم دے رہے اور پھر ایک کو مشرق میں بھیجے، دوسرے کو مغرب میں بھیجے، شمال میں بھیجے، جنوب میں بھیجے، کسی کسی دور ہزاروں میل دور جگہ جن میں سے، حالانکہ ایک ہی جگہ پہ ان کی تعلیم، اور ان کو کہیں کہ ایک نقشہ میں آپ کو دیتا ہوں، اس کے مطابق عمارت بنا دیں اور اس میں ایک ذرے کا فرق نہ ہو، سوال پیدا نہیں ہوتا کہ ایسا ہوگا، سوال پیدا نہیں ہوتا. لیکن اللہ رب العالمین نے کروڑوں اربوں کھربوں مکھیوں کو جو تعلیم دی براہ راست، آپ دنیا کے کونے کونے میں جہاں بھی جائیں شہد کی مکھی آپ کو ایک طرح کی نظر آئے گی، ایک ہی طرح اس کے گھر ہوں گے، ایک ہی طرح اس کے اصول ہوں گے، ایک ہی طرح اس کا طریقہ کار ہوگا، ایک ہی طرح سے وہ شہد نکالیں گے، ایک ہی طرح سے وہ بچے دیں گے، ایک ہی طرح کے وہ اپنے گھر بنائیں گے، ایک ہی طرح ان کی زندگی اور ان کا بودوباش ہوگا، اور ایک ہی طرح ان کا طریقہ ہوگا آنے جانے کا اور شہد اور مکھیا اور بچے نکالنے کا. اس میں ذرہ بر کوئی فرق ابھی تک کسی نے پیدا نہیں کیا. یہ اللہ تعالیٰ کی تعلیم ہے. ثم ہدا، ایک ہدایت ہے، پتھر ہمارے اور آپ کے لحاظ سے مردہ ہے، مردہ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَاكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ كُلٌّ قَدْ عَلِمَ صَلَاتَهُ وَتَسْبِيحَهُ. ہر چیز کو پتہ ہے کہ میں نے نماز کیسی پڑھنی ہے. اگر ہم ترجمہ کریں، درخت کو پتہ ہے کہ میں نے کیسی نماز پڑھنی ہے، وہ بھی نماز پڑھتے ہیں، پتھر کو پتہ ہے، چھوٹے سے چھوٹے پودے کو پتہ ہے، پتے کو پتہ ہے، پرندے کو پتہ ہے، جنگل میں رہنے والوں کو پتہ ہے، سمندر کے اندر رہنے والوں کو پتہ ہے، فضا میں رہنے والوں کو پتہ ہے کہ ہم نے کیسے اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنی ہے. یہ کسی نے سکھائی نہیں ہے. کل قد علم صلاته وتسبیحه، میں نے اللہ تعالیٰ کی تسبیح کیسے کرنی ہے، میں کیسے اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کروں، کیسے اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کروں، ہمیں تو سمجھانے کی ضرورت ہے. انہوں کو اللہ تعالیٰ نے سمجھا دیا ہے خود. تو یہ ہدایت ہے، یہ طریقہ ہے. اور آپ حیران ہوں گے، انسان کا بچہ، 3 سال کا بچہ، 2 سال کا بچہ اس میز کے اوپر اس کو بٹھا دیں وہ گر جائے گا، تو 2 دن کے بکری کا بچہ اس پہ میز پہ رکھا ہے وہ نہیں گرے گا، وہ دیکھے گا کہ میں گر جاؤں گا، وہ ادھر بھی دیکھے گا، ادھر بھی دیکھے گا کہ مجھے کودنے کے لیے جگہ ملے گی کہ نہیں ملے گی، وہ نہیں گرے گا. 2 سال کا بچہ گرے گا، اس کو نہیں ہوگا، اس کو نہیں پتہ ہوگا، وہ 2 دن کے بچے کو پتہ ہوگا، بکری کے 2 دن کے بچے کو پتہ ہوگا. یہ کس نے سکھایا؟ حالانکہ اس کے پاس عقل ہوگی، وہ کیا کرے گا جب بڑا بنا بڑھے گا، اس کی عقل کمال کو پہنچے گی تو وہ کیا کر سکے گا، لیکن ابھی اس کو نہیں معلوم اور اس کو پتہ ہے. یہ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے. الاعطى کل شیء خلقہ ثم ہدا، یہ ایک ہدایت ہے. بس اللہ تعالیٰ نے کس کو کتنی ہدایت دی وہ اللہ جانتا ہے. یہ ایک عام ہدایت ہے. اس عام ہدایت کے بعد یہ سورۃ طہٰ کی آیت نمبر 50، پھر عام انسانوں کو اللہ تعالیٰ اس کائنات کے اندر ذہن اور فکر اور عقل اور فطرت کے لحاظ سے بھی 2 راستے اللہ تعالیٰ نے بتا دی. وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، گناہ الگ اور ثواب الگ، نیکی الگ اور بدی الگ، اچھی باتیں الگ اور بری باتیں الگ. یہ تمیز، اچھائی اور برائی، نیکی اور بدی، گناہ اور ثواب، اس کے اندر ایک تمیز اللہ تعالیٰ نے پیدا کی انسان کے اندر، ایک تہم پیدا کی انسان کو، ایک صلاحیت اللہ تعالیٰ نے دی. ہدیناہ النجدین، دونوں راستوں کی ہم نے اس کو تعلیم دی، ہمیں دونوں راستوں سے الگ الگ. انسان وہ انسان نہیں جو ثواب اور گناہ کے فرق کو نہ سمجھے، وہ انسان نہیں، وہ جانور ہوگا جو کہتا ہے کہ میں تو ثواب اور گناہ کو نہیں سمجھتا، میں اس فرق کو نہیں سمجھتا، میں تو پیٹ کو سمجھتا ہوں. وہ انسان نہیں ہے پھر، یہ کیسے انسان ہوگا جو کہتا ہے کہ نیکی اور بدی ایک چیز ہے، جھوٹ اور سچ ایک چیز ہے، حق اور باطل میں میں فرق نہیں سمجھتا، جھوٹ اور سچ میں میں فرق نہیں سمجھتا، نیکی اور بدی میں فرق نہیں. یہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا ہے. جھوٹ بولتا ہے جو کہتا ہے کہ میں نہیں سمجھتا، وہ سمجھتا ہے لیکن جھوٹ بولتا ہے، وہ جھوٹ اور فطرت کے خلاف بات کرتا ہے. تو ایک انسان کی فطرت کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ سمجھ رکھی ہے، یہ استعداد رکھ دی، یہ بھی ہدایت ہے. وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، ہم نے انسان کو دونوں راستے الگ، یہ راستے دو ہیں، ایک نہیں ہے، نیکی اور ثواب ایک راستہ نہیں ہے، دو الگ الگ راستے ہیں، نیکی الگ ہے اور برائی الگ ہے،
ثواب کے کام الگ ہے، گناہ کے کام الگ ہے، حق الگ ہے، باطل الگ ہے، اور یہ دونوں ایک نہیں ہو سکتے، حق اور باطل ایک نہیں ہو سکتے، نیکی اور گناہ ایک نہیں ہو سکتے، ثواب اور عذاب ایک نہیں ہو سکتے. یہ تمیز اللہ تعالیٰ نے سکھا دی ہے، اور اسی تمیز کی بنیاد پر پھر اللہ تعالیٰ نے انبیاء بھیجے لوگوں کو کہ وہ تمیز کی بات سکھا دے کہ اچھا جب تمہیں پتہ ہے کہ نیکی الگ ہے تو نیکی کیا ہے، جب تمہیں پتہ ہے کہ ثواب الگ ہے اور گناہ الگ ہے تو ثواب کیا ہے اور گناہ کیا ہے میں بتا دوں. تم اپنی عقل سے نہیں بتا سکتے، تمہارے اندر یہ صلاحیت ہے کہ تم دونوں کے فرق کو سمجھو، لیکن تم ان دونوں کی تفصیلات نہیں بتا سکتے. یہ تفصیلات، تفصیلی باتیں پھر اللہ تعالیٰ خود بتا دیتا ہے، پیغمبروں کے ذریعے بتا دیتا ہے. وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، یہ پھر ہدایت کا دوسرا مرتبہ ہے جو انسانوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے تخلیقی طور پر پیدا کی ہے کہ یہ نیکی اور گناہ کے فرق کو سمجھ سکے. اور اس کے بعد ہدایت کا ایک اور مرتبہ ہے کہ وہ پھر اللہ تعالیٰ نے انبیاء کے ذریعے، جس طرح بھی میں نے بتایا، انبیاء کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے لوگوں کی رہنمائی کی، خود بھی رہنمائی کرتا ہے اللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ رہنمائی کا انتظام کرتا ہے، دلائل پیدا کرتا ہے، دلائل کی طرف متوجہ کرتا ہے، پیغمبر بھیجتا ہے، پیغمبر کے ذریعے رہنمائی کراتا ہے لوگوں کی، کتابوں کے ذریعے انسانوں کی رہنمائی کرتا ہے. تو پھر وہ آیات جو اس بارے میں ہے کہ انبیاء ہدایت دیتے ہیں، قرآن ہدایت دیتا ہے، اللہ تعالیٰ حاجی ہے، تو یہ پھر دوسرا ایک مرتبہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عام انسانوں کو، یہ قرآن جو نازل ہوا ہے تو ظاہر ہے کہ صرف مومنوں کے لیے تو نہیں تھا، جو مومن نہیں تھے تو اس سے مومن بن گئے، مان لیا تو مومن بن گئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو سارے لوگوں کے سامنے اس نے دعوت پیش کی اور اس نے دین کی بات پیش کی، ہدایت کی بات پیش کی، کسی نے مانی کسی نے نہیں مانی، لیکن پیش تو سب کے سامنے کی، قرآن تو سب کے سامنے انہوں نے پیش کیا. تو پھر یہ ہی ایک تیسرا مرتبہ ہے کہ جو عام انسانوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت، اور اسی لیے ہدایت کا انتظام ہوتا ہے کہ انسان ان معاملات میں مستقل نہیں ہے. انسان نیکی اور بدی کی پہچان تو کر سکتا ہے، لیکن نیکی اور بدی آخری حد تک وہ بتا نہیں سکتا، وہ اپنے علم کی حد تک، اپنے علم کی بنیاد پر، اپنے تجربے یا اپنے عقل کی بنیاد پر وہ یہ نہیں بتا سکتا کہ کون سی چیز ہے جو نیکی ہے، کون سی چیز ہے جو برائی ہے، کس چیز سے اللہ تعالیٰ خوش ہوگا، کس سے اللہ تعالیٰ ناخوش ہوگا. یہ اگر وہ بتا سکتا تو پھر پیغمبر بھیجنے کی ضرورت نہ تھی. پیغمبر بھیجنے کی ضرورت اس لیے تھی کہ انسان کی عقل اس معاملے میں مستقل نہیں تھی، کافی نہیں تھی. انسان کی عقل اس کو سمجھ تو سکتی تھی، لیکن اس کے بتانے میں یا اس کے معلوم کرنے میں اسے ہدایت کی ضرورت تھی، اسے رہنمائی کی ضرورت تھی، وہی رہنمائی اللہ تعالیٰ نے اس کا انتظام کیا. اور اسی موضوع پر انشاءاللہ بعد میں بات ہوگی دوسرے درس میں. پھر اس کے بعد جن لوگوں نے اس ہدایت کو قبول کیا اور اللہ تعالیٰ نے ان کو توفیق دے دی، اس کے بعد بھی ہدایت کے مراتب شروع ہوتے ہیں، اور مراتب شروع ہوتے ہیں. اسے قرآن مجید نے زیادت ہدایت کا نام دیا ہے. والذین اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم، اور جو لوگ ہدایت یافتہ ہیں اللہ تعالیٰ ان کی ہدایت میں اضافہ فرماتا ہے. توفیق ملی، رستے پر چل پڑے، اب اس رستے پر چلنے میں بھی زیادت ہدایت. انہم فتیۃ آمنوا بربہم وزدناہم ہدا. اصحاب کہف جو تھے فتیۃ، چند جوان تھے جنہوں نے اپنے رب پر ایمان لایا تھا، وزدناہم ہدا، اور ہم نے ان کی ہدایت میں مزید اضافہ کیا تھا، مزید ہدایت دی. وہ مزید ہدایت کیا ہے؟ آپ اس کو استقامت کہہ دیں، کہہ دیں کہ اسی پر ہم نے ان کو ڈٹ کر رہنے کی توفیق دی، ثابت قدم رہنے کی توفیق دی، استقامت کی توفیق دی. تو یہ ہے زدناہم ہدا، وزادہم ہدا. تو یہ زیادتی ہدایت
والذین اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم، سورہ محمد، یہ اضافہ. لیکن اس کے بعد بھی ایک اور قسم کی ہدایت ہے جس کی شاید ہم اس کی حقیقت تک نہ پہنچ سکے. وہ ہدایت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، انا فتحنا لک فتحا مبینا لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تأخر ویتم نعمتہ علیک ویہدیک صراطا مستقیما وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا. ہم نے تمہیں فتح دی، فتح مبین، صلح حدیبیہ کے بعد نازل ہے. اور لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ، تاکہ تیرے اگلے پچھلے غلطیاں اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، یا تیری امت کی غلطیاں اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تو ایسے گناہ نہیں تھے. وَيُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ، اور اللہ تعالیٰ اپنی نعمتیں تیرے اوپر پوری کر لے. وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا، اور تجھے صراط مستقیم کی توفیق دے، ہدایت دے. اب ہدایت تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے سے ملی ہوئی ہے، ہدایت میں اضافہ بھی ملا ہوا ہے، ہدایت پر استقامت بھی ملی ہوئی ہے، مزید ہدایت بھی ملی ہوئی ہے. لیکن فتح کے ساتھ اس ہدایت کا کیا تعلق ہے؟ یہ ایک خاص قسم کی ہدایت ہے جو شاید ان لوگوں کو تو ملے جن کو دشمن پر اسلام کے لیے غلبہ اور فتح نصیب ہو. اس طرح قرآن مجید نے فتح مبین، فتح، ابھی ہم اس راستے کے نہیں ہیں. یہ ہدایت کی وہ قسم ہے جو شاید اللہ تعالیٰ کے کلمے کو بلند کرنے کے مراحل میں سے کچھ مراحل طے کر کے، جب کچھ مراحل طے کرنے کے بعد کچھ اگلے مرحلوں میں آدمی کی وہ ہو جاتی ہے، کسی دوسرے مرحلے پر وہ جا پہنچتا ہے، کچھ مراحل طے کر کے کسی اور مرحلے پر پہنچ جاتا ہے. تو وہاں پہ ہدایت کی کوئی خاص قسم ہوگی جس کو ہم صرف سمجھ تو سکتے ہیں بظاہر، لیکن اس کو ہم تفصیل کے ساتھ نہیں معلوم کر سکتے کہ وہ کیا چیز ہوگی. بظاہر تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ فتح مل جائے تو ظاہر ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن چیزوں کو زبانی طور پر لوگوں کو بتاتے تھے وہ چیزیں عمل میں آ جائیں. جس غلبے کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی کی تھی وہ غلبہ لوگوں کے سامنے عملی طور پر آ جائے. جن لوگوں کی ہدایت کا انتظام صرف زبانی باتوں سے نہیں ہوتا تھا بلکہ وہ سمجھتے تھے کہ جو قوت غالب ہو جائے گی اس کا مطلب یہ کہ وہ قوت حق ہوگی، تب وہ لوگ ہدایت پائیں گے، ان لوگوں کی ہدایت کا انتظام ہوا، یہ بھی ہو سکتا ہے. اور کچھ اور چیزیں ایسی ہوں گی جو ہمیں نہیں معلوم، لیکن بہرحال یہ ہدایت کا ایک مرتبہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے. وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا، شاید کسی اور کو نہ دے، یہ بھی ہمیں نہیں معلوم کہ صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خاص، اس لیے کہ وَيَهْدِيَكُمْ نہیں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خطاب ممکن ہے. بہرحال ایک مرتبہ ہے ہدایت کا، اور ایک ہدایت کا مرتبہ اور بھی ہے، وہ یہ ہے کہ آدمی اس راستے پر چلتے چلتے موت بھی آ جائے، موت کے بعد پھر دوسرے مراحل سے گزرتے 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 قیامت اور میزان اور وزن اعمال اور کتاب اعمال نامے کی تقسیم اور صراط پر سے گزرنا، یہ سارے مراحل طے کر کے آخر کار جنت میں جا پہنچے اور جنت کے دروازے کے اندر چلا جائے. اس لیے کہ وہیں پہ قرآن مجید نے جو بیان کیا ہے، وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَا لِهَذَا وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَا اللَّهُ، اس وقت لوگ کہیں گے مومن، وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَا لِهَذَا، الحمدللہ، شکر ہے اس اللہ کے لیے، ساری خدائی کی تعریف، ساری خدائی کی صفات اس اللہ کے لیے ہے، ہدانا لہذا، یہاں تک ہماری رہنمائی کی، یہاں ہمیں پہنچا دیا، اس جنت میں ہمیں پہنچا دیا. وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ، اگر اللہ تعالیٰ ہماری دستگیری نہ کرتا اور ہمارے ہاتھ پکڑ کر یہاں تک نہ لاتا تو ہم تو نہیں آ سکتے تھے. وما کنا لنہتدی، ان تمام مراحل سے بخیر و عافیت گزر کر جب ہم یہاں پہنچے ہیں تو یہ صرف اللہ تعالیٰ کی رہنمائی، یہ بھی ہدایت ہے. وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ، یہاں ہدانا اللہ سے مراد کیا ہے؟ یہاں وہ ایمان کی توفیق مراد نہیں ہے، وہ تو ویسے بھی پہلے سے تھی.
وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا، ہم یہاں تک نہیں پہنچ سکتے تھے. یہ سارے مراحل میں اللہ تعالیٰ نے ہماری دستگیری کی. جہنم سے کیسے بچے، صراط پہ کیسے آ گئے، اعمال نامہ کیسے دائیں ہاتھ میں ملا، وزن اعمال میں ہمارے نیکیوں کو کیسے وزن نصیب ہوا، اور ان تمام قیامت کے مراحل سے، موت، قبر، برزخ، پھر قیامت کی سور پھونکی جائے گی، وہ مرحلہ، اور پھر حساب کتاب کا مرحلہ، ان سارے مراحل سے گزر کر ہم جو اس جنت میں پہنچے ہیں، الحمدللہ الذی ہدانا لہذا، یہ صرف اللہ تعالیٰ کی توفیق تھی کہ اس نے ہمیں یہاں پہنچا دیا. تو یہ ہدایت ہے. اب ہمیں پتہ چلا کہ اہدنا الصراط المستقیم میں جو ہم ہدایت کی دعا مانگتے ہیں، اور صراط المستقیم کو تو دیکھیں گے انشاءاللہ، ہدایت کی جو ہم دعا مانگتے ہیں اور ہمیں جو بتایا گیا ہے اس کا مطلب کیا ہے؟ اہدنا، اے اللہ ہمارے دلوں کو ایمان کی طرف موڑ دے، اپنی رضا کی طرف موڑ دے، اپنی بندگی کی طرف موڑ دے. اہدنا، اے اللہ ہمیں سمجھا، ہمیں بتا، ہمیں علم دے، معرفت دے، سمجھ دے، کھلی آنکھیں، دل کی آنکھیں ہمارے کھول دے. اور اہدنا، پھر ہمیں توفیق دے کہ ہم اس رستے پر چلیں. اہدنا، ہمیں اس توفیق میں مسلسل اضافہ فرما، ہمیں استقامت عطا فرما کہ ہم مستقل طور پر اس رستے پر چلتے رہے، اس رستے کے راہی بنے، کبھی ادھر ادھر نہ دیکھیں، کبھی راستے میں اس منزل کو، اس سفر کو چھوڑے نہ، کبھی کسی اور راستے کی طرف متوجہ نہ، کوئی دوسرا راستہ ہمیں کوئی مزیدار نظر نہ آ سکے، ہمیں اسی رستے کے مسافر ہوں. اور اس رستے پر چلتے چلتے ہمیں ان مراحل سے اور ان مراتب سے مستفید فرما، ان مراتب میں سے بھی ہمیں عطا فرما، جو مراتب تینے بندوں کے لیے ہدایت کے مقرر کیے ہیں ان میں سے بھی ہمیں حصہ عطا فرما. اور پھر اس رستے میں چلتے چلتے ہمیں موت بھی آئے، پھر ہم اسی ایمان اور اسی ہدایت کے ساتھ قبروں سے بھی اٹھے، پھر قیامت میں بھی ہمیں اس ہدایت سے وافر حصہ نصیب ہو، تاکہ اگلے مراحل طے ہوں، جب اعمال نامے دیے جاتے ہوں، پھر جب وزن اعمال نامے اور یا اعمال کا وزن کیا جا رہا ہو، پھر جب ہم صراط پہ گزر رہے ہوں، اور پھر جب ہم جنت میں داخل ہو جائیں، حتیٰ کہ ہماری زبان سے یہ بات نکلے کہ الحمدللہ الذی ہدانا لہذا، شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان تمام مراحل کے بعد ہمیں یہاں تک پہنچا دیا. اور جب تک وہاں نہیں پہنچیں گے، یہ سارے مراحل مراحل ہی رہیں گے، یہ راستے کے منازل رہیں گے. یہاں کسی جگہ پہ ٹھہرنا نہیں ہے، یہاں کسی جگہ پہ ٹھہرنا نہیں ہے کہ بس یہ ہمارا مقصد پورا ہو گیا، جی میں تو پہنچ گیا. نہیں پہنچا، یہ کیسے لوگ کہتے ہیں پہنچ رہے ہیں، پہنچ گئے، کون پہنچ گیا؟ جنت نہیں پہنچے ہے تو کہاں پہنچ گیا؟ پہنچنا تو وہ ہے کہ آدمی جا کر جنت میں پہنچے، ہدایت تو اسی وقت تک ہے. اور ہم اللہ تعالیٰ سے ہدایت کی دعا مانگتے ہیں، الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا. یہ ہے ہدایت کی تھوڑی سی وضاحت جو میں نے اس وقت آپ کے سامنے رکھی. انشاءاللہ العزیز بعد میں ہم دیکھیں گے کہ اس ہدایت کی ضرورت کیا ہے، اور صراط مستقیم کیا ہے، اور اسلام کیسے صراط مستقیم ہے. انشاءاللہ اس موضوع پر بحث ہوگی. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم. وہ سوالات جو آپ نے کیے، انشاءاللہ کل ان کا جواب مل جائے. ربنا تک